الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. وحی کے سلسلے میں امام بخاری حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی اترنے کے طریقوں کو بتاتے ہوئے اور وحی جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قولاً ثقیلاً، انا سنلقی الیک قولاً ثقیلاً، یعنی ایک بھاری بات کہا تھا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کیسے نازل ہوتی تھی اور آپ کیسے اس کو محفوظ کرتے تھے، اس کا ذکر سورہ قیامہ میں کچھ آیا ہے، اسی کے متعلق امام بخاری ایک حدیث پیش کرتے ہیں. حضرت سعید بن جبیر فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس نے ان سے کہا کہ جب وحی اترتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل کے ساتھ آپ خود بھی وحی کو پڑھتے اور اس وحید کو یاد کرنے کے لیے اور اپنی زبان کو اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے اور اس کو یاد کرنے کی کوشش کرتے، تو اس سے آپ کو کچھ تکلیف ہوتی، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی اس تکلیف کو رفع کرنے کے لیے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آئندہ آپ حضرت جبرائیل کے ساتھ وحی پڑھ لیتے ہوئے ان کی وحی ان کے پڑھنے کے ساتھ تم پڑھنے کی کوشش نہ کرو. لا تحرک بہ لسانک لتعجل، تم جو ہے جبرائیل کے ساتھ اپنی زبان کو حرکت مت دو اور اپنے ہونٹوں کو حرکت مت دو تاکہ اس کو جلدی سے حاصل کر لے اور اس کو یاد رکھے. ان علینا جمعہ قرآنہ، کہ بے شک قرآن مجید کو جمع کرنا تمہارے دلوں میں میرا ہمارا کام ہے اور پڑھانا بھی ہمارا ہی کام ہے. فیضہ قرآنہ و فتب قرآنہ، جب جبرائیل تو آپ کو قرآن پڑھائیں تو آپ خاموشی کے ساتھ سنیے اور اپنے نگاہوں کو جبرائیل کی طرف لگائیے اور جو ہے وہ حدیث کو سنیے اور اس کے بعد وہ آپ کی زبان سے وحی کا پڑھانا یہ ہمارا کام ہے. ثم ان علینا بیانہ، پھر اس وحی کی تشریح کرنا، اس وحی کی تفسیر بیان کرنا، اس وحی کے نکات کو بیان کرنا یہ ہمارا کام ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت جبرائیل جب وحی دیتے تو آپ جلدی سے جلدی ان کی وحی کو سن کر یاد کر لیتے اور اس ڈر سے کہ کہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام جانے کے بعد پھر وحی میں وحی کو اگر میں یاد نہ رکھوں اور وہ وحی جو ہے مجھ سے ابدا نہ ہو سکی تو پھر ایسی صورت میں قرآن و مجید کی حفاظت نہیں ہوگی، اس لیے آپ قرآن حدیث کو یعنی حضرت جبریل کے ساتھ قرآن و مجید برابر پڑھا کرتے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس طرح تمہارا جلدی جلدی قرآن و مجید کو حاصل کرنے کے لیے زبان کا حرکت دینا، ہونٹوں کا حرکت دینا اور تکلیف اٹھانا کوئی ضروری نہیں ہے. آپ خاموشی کے ساتھ جبرائیل سے قرآن سنیے اور جب ہم قرآن سنا چکے تو پھر اس کے بعد اس کی تلاوت کیجئے، وہ قرآن مجید آپ کی زبان سے خود بخود نکلے گا. پھر اس کے بعد قرآن مجید کا پڑھانا ہمارے ذمہ ہے، قرآن مجید کا حفاظت کرنا ہمارے ذمہ ہے، قرآن مجید کے مطالب اور اس کے مفاہیم اور اس کی تفسیر آپ کے زبان سے ادا کرانا ہمارے ذمہ ہے اور قرآن مجید پورا جو ہے ہمارے اس کی حفاظت اور اس کے چالو میں کرنا اور اس کو لوگوں سے پڑھانا، آپ سے پڑھانا، یہ سب ذمہ داری ہماری ہے. اور قرآن مجید کو ہم اس طرح محفوظ کریں گے کہ قیامت تک قرآن مجید میں سے ایک حرکت کی اور ایک لفظ کی بھی تبدیلی نہیں ہو سکتی. تو اس حدیث میں حضرت سعید بن جبیر کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس نے مجھے حدیث سناتے ہوئے اپنی زبان کو اور ہونٹوں کو حرکت دیا
اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ جو پہلی بار وہی ملتی تھی تو اس طرح اپنی زبان کو اور ہونٹوں کو حرکت دے کر وہ بتاتے تھے کہ میں اس طرح پڑھتا تھا. تو حضرت سعید بن جبیر نے دوسروں کو حدیث بیان کرتے ہوئے اپنی زبان کو اور اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے ہوئے کہا کہ حضرت عبداللہ بن عباس نے مجھ سے حدیث بیان کرتے ہوئے اپنے ہونٹوں کو اور اپنی زبان کو حرکت دیتے ہوئے بیان کیا, میں بھی انہی کی اتباع کرتے ہوئے میں اپنے ہونٹوں کو اور اپنی زبان کو حرکت دیتے ہوئے تم کو حدیث بیان کرتا ہوں. ان کے شاگردوں نے بھی اس حدیث کو بیان کرتے ہوئے اپنی زبان کو اور اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے تھے, یہاں تک کہ یہ حدیث امام بخاری کو پہنچ گئی. تو امام بخاری نے حدیث میں صاف لکھ دیا کہ حضرت عبداللہ بن عباس اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے تھے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی کو حاصل کرنے کے لیے اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے تھے. اور حضرت سعید بن جبیر بھی اپنے حدیث کو بیان کرتے ہوئے اپنے ہونٹوں کو حرکت دیا جیسے حضرت ابن عباس نے ہونٹوں کو حرکت دیا. تو اس طرح حدیث بیان کرتے ہوئے حدیث کی جو حالت ہے نزول کے وقت, یعنی وحی کے نزول کے وقت جو کیفیت ہوتی ہے, جو حالت ہوتی ہے, اس حالت کو بیان کرتے ہوئے حدیث کو بیان کرنا, یہ جو ہے اس کو مسلسلات بولتے ہیں, حدیث سے مسلسلات بولتے ہیں. تو اس حدیث کو امام بخاری تک مسلسل حرکتوں کے ساتھ, اور جو ہے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو کھجور کھلا کر ایک دو گھونٹ پانی پلا کر وہ حدیث بیان کیا تو صحابی نے بھی اپنے شاگرد کو کھجور کھلا کر اور پانی پلا کر وہ حدیث بیان کیا. تو ایسی حدیثوں کو مسلسلات کہتے ہیں. یہ مسلسلات حدیثیں امام بخاری تک تھیں. امام بخاری نے جب کتاب میں اس کو نقل کر دیا تو پھر اس کے بعد شیوخ نے اس سلسلے کو جاری نہیں رکھا, لیکن بعض لوگ آج بھی اس سلسلے کو جاری رکھے ہیں جو جس سے شخصیت پرستی نظر آتی ہے کہ جو ہے اپنے شخصیت کو یا اپنی پوری مریدی کو قائم کرنے کے لیے لوگ جو ہے کھجور کھلا کر پانی پلا کر حدیثیں بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے. حالانکہ جو ہے وہ امام بخاری تک یہ سلسلہ چلا, اس کے بعد جاری نہیں ہے. لیکن آج جو لوگ یہ سلسلے کو برقرار رکھے ہیں وہ اپنی شخصیت پرستی کے لیے, اپنی ولایت کے لیے اور اپنی جو ہے بزرگی اور کہ وہ بتانے کے لیے یہ سلسلہ رکھے ہوئے ہیں. تو غرض اس حدیث میں جو ہے یہ بات بتائی گئی ہے کہ جب وہ پیغمبر جب جبرائیل وہی بیان کرنا شروع کریں پڑھنے لگے تو رسول اللہ علیہ وسلم کو خاموش ہونا چاہیے. تو یہ جس حدیث سے معلوم ہوا کہ ایک استاد جب اپنے شاگردوں کو پڑھاتا رہے تو شاگرد پر لازم ہے کہ دو چیزوں کو لازم پکڑے, ایک استماع کے معنی کان سے سننا, استاد کی باتوں کو کان سے سنے, اور دوسرا انصات کے معنی ہے جو ہے نظر اپنی نظر شاگرد کے اوپر رکھے اور یا استاد کے اوپر اپنی نظر رکھے اور استاد کو دیکھتا رہے. حضرت جبریل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت جبریل وحی پیش کرتے قرآن پڑھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی کے ساتھ سنتے اور اپنی نظر جبریل علیہ السلام کی طرف لگائے ہوئے ہوتے. تو اس طرح شاگردوں کو بھی چاہیے کہ جب وہ درس میں بیٹھے حدیث پڑھتے وقت تو قرآن پڑھتے وقت جو ہے وہ درس کو کانوں سے سنیں اور خاموشی کے ساتھ اپنی نظر اپنے شیوخ کی طرف رکھیں اور ان کے حرکات اور ان کے سکنات کو دیکھتے رہیں, اور جو ہے وہ جس طرح حدیث بیان کرتے ہیں مطالب بیان کرتے ہیں ویسے ہی وہ دوسروں کو بھی مطالب اور احادیث کو بیان کر سکیں. تو غرض اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے قرآن و مجید کا پڑھانا ہماری ذمہ ہے, اور قرآن و مجید کی تفسیر, قرآن و مجید کا مطلب اور قرآن و مجید کے مفہومات آپ کی زبان سے ادا کرنا یہ ہمارے ذمہ ہے. آپ پورے قرآن و مجید کی جو ہے تفسیر بیان کریں گے, اس کی تشریح کریں گے, اور اس میں جو شریعت ہے وہ شریعت کھول کھول کر بیان کریں گے, اور آپ کے امتی
آپ کی زبان سے شریعت کو حاصل کر کے اس پر عمل کریں گے، اور وہ لوگ بھی اپنے شاگردوں کو یہ شریعت سمجھائیں گے اور یہ شریعت بتائیں گے. اس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن و مجید کے نازل کرنے کی بھی کرنے کا بھی حفاظت فرمایا، اور اللہ تعالیٰ نے قیامت تک قرآن و مجید کو محفوظ بھی فرمایا، اور اللہ تعالیٰ نے قیامت تک قرآن و مجید کی تفسیریں بھی جو ہے سینکڑوں لوگوں نے لکھی ہیں، اور سب کی تفسیریں آج بڑے بڑے کتب خانوں میں محفوظ ہیں. عربی زبان میں بہت سی تفسیریں ہیں اور اس کا ترجمہ اردو زبان میں ہو چکا ہے، اور دوسری زبانوں میں بھی اس کی تفسیریں ہو رہی ہیں. تو غرض اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم ان علینا بیانا، کہ قرآن و مجید کی تفسیر بیان کرنا ہم پر ہے، قرآن و مجید کو محفوظ کرنا ہماری ذمہ داری ہے. آپ سے قرآن و مجید پڑھانا یہ ہمارے ذمہ ہے. آپ قرآن و مجید سنتے رہیے. حضرت جبریل جب قرآن و مجید پڑھ چکے تو انشاءاللہ آپ جو ہے خود بخود قرآن و مجید پڑھتے رہیں گے. تو اللہ تعالی ہم سب کو قرآن مجید پڑھانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس سلسلے میں شرک و بدعات اور شخصی تقلیدات سے اللہ تعالی ہم کو محفوظ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.